ہر کوئی مطمئن ہے کہ کوئی تو ساتھ ہے، ہر کوئی مطمئن ہے کہ کوئی تو ساتھ ہے، اندر سے ہر کوئی ہے بڑا بے قرار بھی. ہمارا یہ ہے حل کہ چونکہ مجھے اپنے جیسے سارے مل گئے ہیں تو میں ان جیسا ہو جاتا ہوں. یہ ان سے مشورہ کروں گا، وہ کہیں گے ہاں ٹھیک کہہ رہے یار، یہ زیادہ ہی بولتا ہے، کس دن چکا جائے گا، میں بتا رہا ہوں دو تین دفعہ تو اٹھایا گیا. یہ کون ہے؟ کمیونٹی کی آواز ہے. کون سی کمیونٹی؟ جو پہلے ڈرپوک ہے. وہ کیا شکیب جلالی کی شعر تھا، ہر کوئی مطمئن ہے کہ کوئی تو ساتھ ہے، کہ سارے ڈرپوک اکٹھے ہو گئے ہیں اور وہ آپس سے باتیں کر رہے ہیں. ہر کوئی مطمئن ہے کہ کوئی تو ساتھ ہے، اندر سے ہر کوئی ہے بڑا بے قرار بھی. یہ چین پھر بھی نہیں آ رہا، اتنے ڈرپوک ہیں، پتا بھی ہے غلط ہے، مگر سارے غلط غلط اکٹھے ہو گئے ہیں اور ایک دوسرے کو دلاسے دیتے ہیں میں اکیلا تو نہیں ہوں. یہ ہے ہمارے پورے قوم کے حالات. جب آپ کا پرپز کلیئر ہوتا ہے، کمیونٹی ساتھ ہوتی ہے، تو پھر آپ کو کوئی گراتا بھی آتا اٹھ جاتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، آپ اکیلا بندہ لڑ کے دکھائیں. اور لڑکیوں سے بہتر کون جانتا ہے اس بات کو؟ تین دن اسلام پریکٹس کریں گے، چوتھے دن خاندان تھکا دے گا آپ کو کہ ہم نہیں تجھے کرنے دیں گے. تو کیا چاہیے آپ کو بھائی؟ آپ کو اللہ نے اللہ کا ہاتھ جماعت کیا، یو نیڈ کلسٹر. سائڈ میں اگر 50 سفید گولی والے مولوی صاحب بھی کھڑے ہوں تو پھر بھی یہ کام تو نہیں ہو سکتا. سفید گولی والے پتا نا کون ہے؟ بیٹا بس نماز، بس نماز، اور ٹانکے ایسے پنچا پانچو پر کیا کر؟ بس.